حسین عاصم میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ یہ جو محرم کا مہینہ ہے، یہ بہت بڑا ایک پیغام دیتا ہے، بہت بڑا میسج دیتا ہے، اور خاص طور پہ جو اسلام کو زندہ رکھنے کے لیے اور اسلام کی سربلندی کے لیے، سرفرو کے لیے ہمارے آخر نامدار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے دونوں نواسوں نے، حضرت حسین، حضرت امام حسین، حضرت امام حسن نے جو قربانی دی ہے، آج اس قربانی کا نتیجہ ہے کہ آج اسلام ساری دنیا میں زندہ ہے۔ اور شہداء کربلا نے جو ان کی جو قربانیاں ہیں، ان کی آج قربانیوں کو ہم خراج عقیدت پیش کرتے ہیں، اور انہیں کی قربانیوں کا نتیجہ ہے کہ آج ایک، حالانکہ اسلام کے اوپر کئی طریقے کے حملے کیے گئے ہیں، مگر آج وہاں سے جو کربلا کی سرزمین سے جو آج ہمیں میسج ملتا ہے، جو پیغام ملتا ہے، آج وہ پیغام یہ ہے کہ اسلام کی بقا کے لیے، حالانکہ اس کی ذمہ داری نے تو اللہ تعالیٰ نے لی ہے، مگر ہمارے پیارے آخر نامدار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسوں نے جو اب شہادت کی جو قربانی دی ہے اور جو میسج دیا ہے، وہ ہم سب کے لیے ایک بہت بڑا پیغام ہے۔ نہ صرف ہم سب کے لیے بلکہ سارے عالم اسلام کے لیے ایک بہت بڑا پیغام ہے۔ اور یہاں پہ بی بی کے علاوہ میں ہر سال لاکھوں لوگ بلا مذہب ملت آتے ہیں، اور عارف بھائی صاحب اور دیگر تمام یہاں پہ جو خادمین ہے، جو خدمت کرتے ہیں، اور جو نظم و نسق کے ساتھ یہاں پہ جو مظاہرہ کیا جاتا ہے، وہ قابل تحسین ہے۔ خاص طور پہ یہاں پہ پولیس اور میڈیا، اور خاص طور پہ باخری بھائی کا جو چینل ہے SNS، وہ مکمل طور پہ لائف ٹیلی کاسٹ کرتے رہتے ہیں۔ اور میں ابھی دیکھا ہوں کہ جس طریقے کے یہاں پہ جو انتظامات ہیں، اس کی یہ میں حکومت تلنگانہ اور خاص طور پہ یہاں کی جو انتظامیہ ہے، اس کا تہ دل سے مشکور ممنون ہوں۔ اور اس سال جو نیا ہاتھی جو ہمارے پاس آئے ہیں، اس کی کل بھی ریہرسل ہوئی ہے، اور یہ بہت بڑا، میں سمجھتا ہوں کہ یہاں کے جو انتظامیہ ہیں، ان کی بہت بڑی کاوشوں کا نتیجہ ہے کہ آج ہم دیکھیں گے کہ بی بی کا علم جو ہے، پرسوں اسی ہاتھی پہ یہاں سے سوار ہوگا۔ شکریہ، خدا حافظ۔